بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بھائیو، دوستو، بہنوں، بزرگو، عزیزو، السلام علیکم۔ مجھے امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ میں ڈاکٹر اسد عباس آج یوٹیوب چینل پر ایک ایسا نسخہ لے کر حاضر ہوا ہوں جن خواتین کے اندر رسولی ہے، رسولی کی وجہ سے خون ضائع ہو رہا ہے، اور جن بھائیوں میں بواسیر یا جن مریضوں کو بواسیر خونی کی شکایت ہے، بواسیر خونی ایک ایسی موذی مرض ہے، اسی مرض کی وجہ سے خون کا زیادہ ضائع ہو جاتا ہے، اسی خون کو روکنے کے لیے میرے پاس ایک ہومیوپیتھک ڈراپس ہے، جیسے ایلوپیتھک میں ٹرانزامین کیپسول استعمال کرتے ہیں، وہ بھائی یہ ہومیوپیتھک ڈراپس استعمال کریں، خون کا زیادہ ضائع نہیں ہوگا۔ خونی پیچس کی وجہ سے بھی خون کا زیادہ ضائع ہونا، یا ٹی بی کی وجہ سے پھیپھڑوں سے خون خارج ہونے لگتا ہے، اسی خون کو روکنے کے لیے ایک ہومیوپیتھک میڈیسن ہے، یہ استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی خون زیادہ ضائع نہیں ہوگا۔ آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن والے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو آپ بھائیوں تک یا ان بھائیوں تک پہنچ سکے جو بھائی اس مرض میں مبتلا ہیں۔ میری ویڈیو کے نیچے جو ریڈ کلر کا بٹن ہے اس کو دبا دیں۔ رسولی کے خون کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک ایسا ڈراپس ہے جو 20 قطرے صبح، 20 دوپہر، 20 شام استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی کی رحمت ہوگی، جریان خون کی جنرل وجہ اور جنرل دوا ہے۔ خون جسم کے کسی حصے سے خارج ہو رہا ہو، خصوصاً ریم سے، یا ریم کی رسولی کی وجہ سے، یا حمل ضائع ہونے کے بعد خون زیادہ خارج ہونے لگتا ہے، یہی میڈیسن استعمال کریں، یا بچے کی پیدائش کے بعد بھی خون زیادہ خارج ہونے لگتا ہے، یہی ڈراپس استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی کی رحمت ہوگی۔ جن بھائیوں میں ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، ایکسیڈنٹ کی وجہ سے زخموں سے زیادہ خون خارج ہونے لگتا ہے، ٹرانسامین سے بھی کنٹرول نہیں ہوتا، یہی ڈراپس استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی خون کا زیادہ ضائع ہونا رک جائے گا۔ یہ ڈراپس آپ ہومیوپیتھک سٹور سے لے لیں، اسی ڈراپوں کا نام ہے ٹریلیم کیو۔ ٹریلیم کیو جرمن شعبے کے ہومیوپیتھک سٹور سے لے لیں، یہ 20 قطرے آدھے گلاس پانی میں صبح، آدھے دوپہر، آدھا شام، آدھے گلاس پانی میں 20 قطرے صبح، 20 قطرے دوپہر، 20 قطرے شام پئیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی یہ مرض ختم ہو جائے گی، خون کا زیادہ ضائع ہونا کم ہو جائے گا۔ ٹریلیم کیوں شعبے کے ڈراپس لے لیں، 20 قطرے آدھے گلاس پانی میں صبح، دوپہر، شام پئیں، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی کی رحمت ہوگی۔ آپ میرے چینل کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو آپ بھائیوں تک یا ان بھائیوں تک پہنچ سکے جو بھائی اس مرض میں مبتلا ہیں۔ خدا حافظ۔